अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जैसा कि आपने देखा होगा कि हम मुर्गी वाली दुकानों पे जहाँ से गोश्त मिलता है, वहाँ से गोश्त लेने जाएँ, तो वहाँ पर जो मुर्गी के मुख्तलिफ़ अज्ज़ा होते हैं, मुख्तलिफ़ पार्ट्स होते हैं, वो मैं और आप ले आते हैं। जो वेस्ट होता है उसका मुर्गी का और जो पर वगैरह होते हैं, वो एक गाड़ी आती है शाम के वक़्त, जब ये दुकानें बंद हो जाती हैं, तो वो सारे का सारा वेस्ट जो है वो उस गाड़ी में चला जाता है। वहाँ पे मुर्गी के जो पंजे हैं वो भी पड़े होते हैं, जो कि कुछ लोग लेके जा रहे होते हैं। वो क्या करते हैं, इन पंजों का सूप बनाते हैं। हमारा आज का मौजू भी यही है कि क्या जो मुर्गे के पंजों का सूप है वो हम खा सकते हैं, पी सकते हैं या नहीं, क्या वो हमारे लिए सेहत बख्श है या नुकसानदेह है। इस वीडियो में हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो याद रखें कि जो साउथ अमेरिका है, मेक्सिको है या फिर जो जमीका जैसे ममालिक है, ये जो पंजे हैं वो अपनी खुराक में लाजमन खाते हैं। जिस तरह हम दूसरे सालन पका के खाते हैं, वो पंजे लाजमी खाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में बहुत से लोग ऐसे हैं जो सूप पीते हैं और बहुत ज़्यादा तादाद ऐसी भी है जो इनको पसंद नहीं करती। इसको ना पसंद करने की वजह यह है कि उसके ऊपर गलाजत लगी होती है पंजों के ऊपर, तो वो जब लोग गलाजत लगी देखते हैं तो उनका दिल भर जाता है, तो वो नहीं खाते। तो बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि आया कि ये खाने चाहिए कि नहीं खाने चाहिए। पहले मैं इनके फायदे बताता हूँ आपको, फिर आप खुद ही डिसाइड कर लीजिएगा कि खाने चाहिए कि नहीं खाने चाहिए। तो सबसे पहले याद रखें, मुर्गी के जो दो पंजे हैं इनका औसत वजन 70 ग्राम होता है। अब इन 70 ग्राम में क्या क्या होता है वो हम डिस्कस करते हैं। ये जो 70 ग्राम वजन है दो पंजों का, यानी कि एक पेयर जो है उसका वजन 70 ग्राम है। इसमें जो प्रोटीन है वो 14 ग्राम होती है, जो फैट है वो 10 ग्राम होते हैं। हमारी जो रोजमर्रा की जरूरत होती है कैल्शियम की, इसका 5% इन दो पंजों में से आता है, यानी 70 ग्राम में से आता है। इसके बाद हमें रोजाना जो हमारी बॉडी को एक्टिविटीज करने के लिए जो फास्फोरस चाहिए होती है, उसका 5% हिस्सा इन दो पंजों से यानी 70 ग्राम से आता है। इसी तरह विटामिन ए, जो कि हमारी नजर के लिए, हमारी आंखों के लिए बहुत मुफीद है और बहुत जरूरी भी है। विटामिन ए की कमी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, जिसमें लोगों को रात के वक्त नजर आना बंद हो जाता है, दिन के वक्त उनको ठीक नजर आता है। जैसे जैसे अंधेरा शुरू हो जाता है उनको नजर आना कम हो जाता है। बाज़ औक़ात तो ये मसला ऐसे होता है कि रात को नजर आता है लेकिन बहुत थोड़ा। लेकिन कुछ जो स्वेयर कंडीशंस हैं उनमें ऐसा भी होता है कि लोगों को नाइट ब्लाइंडनेस में, यानी कि जो शब कुरी जिसको कहा जाता है, रात का अंधापन जो है, रात में बिल्कुल नजर नहीं आता। तो ये जो दो पंजे हैं, इन दो पंजों में जो विटामिन ए होता है, हमारी जरूरत जो लाजमी है, ये भी मौजूद होता है। इसके अलावा हमारे जो डीएनए है, हमारा जो जेनेटिक मटेरियल है, जिसमें अगली नस्ल में मुंतकिल करने के लिए जो खुसूसियात होती हैं वो यहाँ पे मौजूद होती हैं अलील्स की सूरत में। तो डीएनए बनाने में भी ये जो पंजे हैं बहुत मुफीद हैं। अब ये जो 14 ग्राम प्रोटीन होती है इसके अंदर, दो पंजों में जो 14 ग्राम प्रोटीन होती है उसका 70%, उस प्रोटीन में से 70% कोलेजन प्रोटीन होती है। और कोलेजन प्रोटीन, ये जो पढ़े लिखे हजरात हैं उनको पता है, कोलेजन फाइबर्स बनाने के लिए ये बहुत ज़रूरी है। हमारा जिस्म ऑटोमेटिकली अपने आप को अंदर ही अंदर रिपेयर करता है। तो ये जो कोलेजन फाइबर है, ये जो बनाने के लिए कोलेजन प्रोटीन चाहिए होती है। इसके अलावा ये हमारी हड्डियों और पट्ठों को ताकत देता है, स्किन को तरोताज़ा करता है। ये जो अल्ट्रा वायलेट रेडिएशंस होती हैं उनको रोकता है। फिर जिल्द के नीचे गिल्टियां बन जाती हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, बाज में ये छोटी होती हैं, बाज में बड़ी होती हैं, और अमूमन ये गिल्टियां पेट के ऊपर होती हैं या फिर बाजुओं के ऊपर होती हैं, जिन्हें सेलुलाइट कहा जाता है। ये उनको भी रोकता है। अगर बन गई हैं तो उनको खत्म करता है, ये जो मुर्गी के पंजों का जो सूप है, और बनने से रोकता है। इसके अलावा हमारा एज फैक्टर की वजह से जो लोगों के चेहरे के ऊपर झुर्रियां पड़ जाती हैं, उनकी जो खूबसूरती है वो मान पड़ जाती है, जो चेहरे के ऊपर निखार होता है
وہ کم ہو جاتا ہے. یہ جو مرغی کا سوپ ہے اس کو بڑھاتا ہے, ایج فیکٹر کو کم کر کے آپ کے چہرے کے نکھار کو اور مزید بڑھا دیتا ہے. اس کے علاوہ الٹرا وائلٹ ریڈیشنز یہ دھوپ میں ہوتی ہیں, سورج سے آتی ہیں. جب ہم دھوپ میں نکلتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دھوپ میں, جن کا کام ہی دھوپ میں ہے, تو جب ہم دھوپ میں نکلتے ہیں تو الٹرا وائلٹ ریڈیشن جو ہمارے چہرے پہ پڑتی ہیں, ان ریڈیشنز کا نقصان یہ ہے کہ اس سے چہرہ جو ہے وہ ڈھلک جاتا ہے, جھریاں پڑ جاتی ہیں, سیاہیاں پڑ جاتی ہیں. تو یہ ان کو بھی روکتا ہے, آپ کے چہرے کی رونق کو بڑھاتا ہے. اس کے علاوہ جھریاں اور چھائیاں جو پڑ جاتی ہیں ان کو ختم کرتا ہے. پھر ٹیشوز کی جو توڑ پھوڑ ہوتی ہے ہمارے جسم کے اندر, یہ نظام چلتا رہتا ہے, ٹھیک ہے. تو جسم کے اندر مختلف کیمیکل ریئیکشنز کے دوران جو ٹیشوز کی توڑ پھوڑ ہے, اب یہ ایک لمٹ میں ہونی چاہیے. جب لمٹ سے کراس کر جائے گا تو زیادہ ٹیشوز ٹوٹ جائیں گے, جس کی وجہ سے ہمارے جو مسلز ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں. تو یہ ٹیشوز کی توڑ پھوڑ کو نارمل لیول پہ رکھتا ہے, اس کو اگر تیز ہے تو سلو ڈاؤن کرتا ہے تاکہ ہمارا جسم بہتر ورک کر سکے. اس کے علاوہ خواتین میں جو آرتھرائٹس کے مسائل ہیں, چونکہ ہماری جو خواتین ہیں وہ گھروں میں رہتی ہیں عموماً, تو وہ جو واک ہوتی ہے وہ بہت کم ہوتی ہے ان کی. بیٹھے بیٹھے, چھوٹے چھوٹے گھر ہیں تو بیٹھے بیٹھے انہوں نے کام کرنا ہوتا ہے, زیادہ چلا پھرا نہیں جاتا, جس کی وجہ سے ان کے جو جوائنٹس ہیں ان میں سٹفنس آ جاتی ہے, سختی آ جاتی ہے. تو جب وہ موو کرتے ہیں جوائنٹس تو ان میں درد ہوتی ہے, جس کو عموماً لوگ یورک ایسڈ سمجھ لیتے ہیں. تو یہ آرتھرائٹس ہو سکتا ہے, گینٹھیا ہو سکتا ہے جس کو گاؤٹ کہا جاتا ہے. تو یہ اس کو بھی ختم کرتا ہے, یہ ہونے نہیں دیتا, اتنی اچھی چیز ہے. پھر کارٹیلیج کو ریپیئر کرتا ہے. اب کارٹیلیج جس کو مرگنی ہڈی کہا جاتا ہے, یہ ہمارے کان کی جو نرم ہڈی ہے, یا پھر یہ ناک کے آگے جو نرم ہڈی ہے, یا پھر ہمارے جسم کے جتنے بھی جوڑ ہیں ان جوڑوں کے آخر پہ مرگنی ہڈی ہوتی ہے جس کو کارٹیلیج بون کہا جاتا ہے. یہ اس کو مضبوط کرتا ہے, اس کو ریپیئر کرتا ہے, اس کی مضبوطی کو بڑھاتا ہے, اس کو اسٹرینتھن کرتا ہے. پھر یہ اس ہارمون کو بناتا ہے جس ہارمون نے ہمارے جسم کے اندر انسولین بنانی ہوتی ہے. دیکھیں, جب انسولین حد سے زیادہ بڑھیں گی تو پھر بھی آپ بیمار ہیں, جب ایک حد سے ڈاؤن ہو جائے گی تب بھی بیمار ہیں. لیکن یہ جو مرغی کے پنجے ہوتے ہیں, ان کا سوپ انسولین بنانے والے ہارمون کو سٹیمولیٹ کرتا ہے تاکہ جو کم ہوئی پروٹین انسولین ہے اس کو بڑھا کے نارمل پہ لے جائے, جس کی وجہ سے آپ تھکاوٹ محسوس نہیں کرتے, آپ تر و تازہ رہتے ہیں. یہ ایک سپر ٹونک ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو پنجے ہیں یہ کیا برائلر مرغی کے کھانے چاہیے یا دیسی مرغے کے؟ تو سیدھی سی بات ہے کہ دیسی مرغی کے پنجے زیادہ افیکٹو ہیں, ان میں زیادہ فائدے ہیں. یہ جو برائلر کے ہیں ان میں کم ہے. ہاں, اگر آپ کو دیسی مرغے کے پنجے نہیں ملتے تو آپ پھر برائلر کے کھا لیں, اس میں بہت زیادہ فائدہ نہیں ہے, لیکن یہ متبادل ہو سکتے ہیں دیسی مرغی کے پنجوں سے. تو یہ آپ یہ کھا لیں اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں. تو یہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ برائلر کے آپ پرہیز کریں. یہ برائلر والی ویڈیو جو ہے وہ ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر پہلے بھی موجود ہے. پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے اور اس کی احتیاط کیا برتنی ہے. تو استعمال کرنے کا طریقہ یہ تقریباً سب لوگوں کو پتا ہے کہ آپ سب سے پہلے جب لے کے آئیں گے, دکاندار سے پنجے لے کے آئیں گے, تو سب سے پہلے آپ کیا کریں, نیل کٹر جو ہوتا ہے گھر میں, سب کے گھر میں ہی ہوتا ہے, وہ پکڑیں, اس کے ناخن کاٹ دیں. پھر اس کو اچھی طرح صاف پانی میں دھو لیں تاکہ اس کے اندر جو فضلہ وغیرہ ہے یا پھر گندگی ہے وہ اتر جائے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے, پانی ابلنے کے لیے رکھ دینا ہے. جب پانی کھولنے لگے تو ان کو جو پنجے ہیں اس کھولتے ہوئے پانی میں آپ نے 3 یا 4 منٹ ڈال دینے, اس سے زیادہ نہ ڈالیں. یہ اس کے اوپر جو جلد ہوتی ہے وہ نرم ہو جائے گی. اس کو نکالنے کسی چمٹے وغیرہ کے ساتھ یا جیسے بھی آپ چاہتے ہیں نکال کے اس کے اوپر سے جلد ریموو کر دیں اور اس کا سوپ بنا کے استعمال کریں. بہت اچھی چیز ہے. اس کے اندر جو میں نے فائدے بتائے ہیں, اگر آپ یہ سارے فائدے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو بہتر ہے کہ آپ دیسی مرغی جو ہے اس کے پنجے کھائیں. اگر نہیں افورڈ کر سکتے, آپ کو دیسی مرغی ہر کسی کو ملتی بھی نہیں ہے, تو پھر برائلر کے ہی کھا لیں. یہ بوڑھے لوگوں کے لیے بہت ہی اچھی غذا ہے. وہ لوگ جن کے ہاتھ پاؤں کانپتے ہیں, جن کے مسلز کمزور ہو چکے ہیں, یہ ان کے لیے بڑی اچھی چیز ہے. یا یہ سمجھ لیں کہ اگر امیر افورڈ کر سکتے ہیں بکرے کے پائے, تو یہ امیروں
کی نسبت جو غریب لوگ ہیں وہ یہ کھا لیں، ان کو ویسے ہی فوائد تقریباً حاصل ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔